शलोम प्यारे भाई और बहनों, बच्चों कैसे हैं आप। आज आप देख रहे हैं कि सूरज बिल्कुल मेरे सर के ऊपर है और ये मैं सूरज के साथ ये वीडियो आपके साथ बनाना चाहता हूँ क्योंकि कुछ ना कुछ बात रोशनी की होगी, नूर की होगी। और तो इसको देखते हुए, उसको ध्यान में रखते हुए मैंने आज ये सोचा कि आपके साथ ये सुबह का जो सूरज है, बाहर का जो मंज़र है, उसके साथ मिलकर आज की जो वीडियो है वो की जाए। हम आमद का तीसरा इतवार जो है उसमें है साल दोइम है, और जो कलाम मुक़द्दस की तिलावत है वो मुक़द्दस यूहन्ना की इंजील से ली गई है। उसका पहला बाब है और मुक़द्दस यूहन्ना की ये जो इंजील है उसमें नूर का ज़िक्र किया गया है। तो आइए कलाम मुक़द्दस की तिलावत सुनते हैं पहले बाब से, उसकी 6 से 8 और फिर उसके बाद 19 से 28 आयत तक। एक आदमी मौजूद हुआ खुदा की तरफ से मुरसल, जिसका नाम यूहन्ना था। ये शहादत के लिए आया कि नूर की शहादत दे ताकि सब उसके वसीले से ईमान लाएं। वो ख़ुद तो नूर ना था लेकिन नूर की गवाही देने के लिए आया था। फिर उसके बाद 19वीं आयत से, और यूहन्ना की शहादत ये है कि जब यहूदियों ने यरूशलेम से काहिन और लावी उसके पास ये पूछने को भेजे कि तू कौन है, तो उसने इकरार किया और इनकार ना किया, बल्कि इकरार किया कि मैं अल-मसीह नहीं हूँ। तब उन्होंने उससे पूछा, तो फिर क्या तू इलियास है? उसने कहा, मैं नहीं हूँ। क्या तू अल-नबी है? उसने जवाब दिया कि नहीं। तब उन्होंने उससे कहा, फिर तू कौन है, ताकि हम उन्हें जवाब दें जिन्होंने हमको भेजा है। तू अपने हक़ में क्या कहता है? उसने कहा, जैसा इशाया नबी ने कहा है, मैं हूँ पुकारने वाले की आवाज़ बियाबान में, खुदावंद की राह को सीधा बनाओ। और ये जो भेजे गए थे वो फरीसियों में से थे। और उन्होंने उससे कहा, सवाल करके कहा, अगर तू अल-मसीह नहीं है, ना इलियास है, ना अल-नबी है, तो फिर इस्तबा क्यों देता है? यूहन्ना ने उससे जवाब में कहा, मैं पानी से इस्तबाक देता हूँ, मगर तुम्हारे दरमियान एक खड़ा है जिसे तुम नहीं जानते, यानी मेरे बाद के आने वाला, जिसकी जूती का तस्मा मैं खोलने के लायक नहीं हूँ। ये बातें उर्दन के पार के बैतनिया में वाक़या हुई, जहाँ यूहन्ना इस्तबाक देता था। इंजील मुक़द्दस के वसीले से हमारी तमाम ख़ताएँ मुआफ़ की जाएँ। तो मैं आपको बता रहा था कि ये तिलावत जो है उसमें शहादत पेश की गई है और ख़ास तौर पर नूर की शहादत पेश की गई है। कलाम मुक़द्दस में जो पहला लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है, खुदा जब पहली बार बात करता है, जब बोलता है, तो वो कहता है, तकवीन की किताब उसका पहला बाब उसकी 3वीं आयत में, रोशनी हो। और रोशनी होती है। जब रोशनी हो जाती है तो फिर सब चीज़ें वाज़े नज़र आ जाती हैं। वाज़े नज़र आने पर हम उनकी खूबसूरती को देख सकते हैं, और यही एक अलामत है। रोशनी की अलामत जो है वो खूबसूरती की अलामत भी है। इसके अलावा रोशनी की जो अलामत है वो हिकमत की अलामत भी है। जो रोशनी की अलामत है उसके बारे में हम कहते हैं ज़बूर 103 ब्रैकेट में 104 उसकी पहली 2 आयत, उसमें लिखा है, तू जलाल और जमाल से मुलब्बस है। तूने नूर को जुब्बे की तरह ओढ़ा हुआ है। फिर यूहन्ना का पहला ख़त उसके पहली बाब उसकी 5वीं आयत में है, और जो पैगाम हमने उससे सुना और फिर तुम्हें देते हैं, ये वही है कि खुदा नूर है और उसमें तारीकी नाम तो नहीं। फिर मुक़द्दस यूहन्ना की इंजील के शुरू में नूर का ज़िक्र किया गया। एशियाई कोचक में जो पहले पुराने अहदनामे की बात है, वहाँ पर जो फिर नए अहदनामे में जो कौमें थी बुत परस्ती करती थी, वहाँ पर जब मसीही थे, ये तुर्की के इलाके की बात भी है थोड़ी सी, तो वहाँ पर जब मसीहों को कहा जाता था कि वो बुतों की पूजा करें और नहीं मानते थे, तो उन्हें समाजी और मुआशी
مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ تو یہ مقدس یوحنا کی انجیل میں ہے، جیسے پہلا باب اس کی 5ویں آیت میں، نور تاریکی میں چمکتا ہے اور تاریکی اس کو قبول نہیں کرتی۔ یونانی میں جو لفظ ہے کاتھلابین، اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کو قبول نہیں کرتی، بلکہ اس پر قبضہ نہیں کر سکتی۔ روشنی جو ہے وہ اتنی طاقتور ہے کہ بڑے سے بڑے اندھیرا جو ہے اس کو بھی وہ اندھیرا بھی اس پر جیت نہیں سکتا، اس کو جیت نہیں سکتا۔ تو نور کے اس تعارف کے بعد یوحنا کو پیش کیا جاتا ہے۔ یہ یوحنا کون ہے؟ یوحنا اپنی شناخت بہت ہی خوب طریقے سے جانتے ہیں کہ وہ کون ہے۔ یوحنا جو عبرانی میں اس کا مطلب ہے وہ ہے خدا محبت ہے، اور یہ ان کا کام ہے کہ وہ اس نور کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ وہ شخص ہے جس کے چہرے میں خدا کے چہرے کا دھیان کیا جا سکتا ہے، اور جب کسی کی نگاہیں اس چہرے یعنی خدا یسوع مسیح کی طرف پڑیں گی تو دیکھنے والا جان جائے گا کہ خدا محبت ہے، کیونکہ اس کے کاموں سے پتہ چلتا ہے کہ خدا جو ہے وہ محبت ہے۔ 3 جو ہمارے پاس اناجیل ہیں ان میں یوحنا کا کردار جو ہے وہ راہ تیار کرنے والے کا ہے، جبکہ مقدس یوحنا کی انجیل میں وہ گواہ کے طور پر پیش کیا جاتا ہے۔ وہ شہادت پیش کرتا ہے، وہ روشنی کی گواہی دیتا ہے، وہ روشنی کی شہادت دیتا ہے۔ اس نے یہ روشنی دیکھی اور دوسروں کو دیکھنے کی دعوت دی۔ اس نے دیکھا آسمان کھل گیا ہے، وہ راستہ جو فریسیوں نے، کاہنوں نے بند کیا ہوا تھا ہمارا خدا سے ملنے کا، اس نے خدا یسوع مسیح نے وہ راستہ کھول دیا ہے، وہ آسمان کھول دیا ہے، اور وہ روح جس کو انہوں نے بند کر دیا تھا، فریسیوں نے بند کر دیا تھا کہ وہ دور ہے، وہ نہیں پہنچ سکتے، خدا یسوع مسیح پر وہ روح اترتی ہے، اور یوحنا نے اس بات کی گواہی دی ہے، اس بات کی شہادت دی ہے۔ یہ جو مقدس یوحنا بار بار کہتے ہیں کہ میں روشنی نہیں ہوں، میں نور نہیں ہوں، میں الیاس بھی نہیں ہوں، میں المسیح بھی نہیں ہوں، میں النبی بھی نہیں ہوں، تو یہ اس بات کو واضح کرنے کے لیے، کیونکہ اس وقت بہت سارے ایسے لوگ تھے، اور خاص طور پر مقدس یوحنا کے جو شاگرد تھے وہ اس بات کو کہتے تھے کہ شاید یہی المسیح ہے، شاید نہیں بلکہ کہتے تھے یہی المسیح ہے۔ تو یوحنا نے اس بات کو واضح کرنے کے لیے بار بار دہرایا کہ یوحنا اس بات کی شہادت، خدا یسوع مسیح کی شہادت دیتا ہے اور کہتے ہیں میں المسیح نہیں ہوں، بلکہ جو میرے بعد آنے والا ہے وہ المسیح ہے۔ تو یہاں پر جب گواہی دی جاتی ہے، جب شہادت دی جاتی ہے، تو یہ کاہنوں نے، یروشلم سے کاہنوں اور جو لاوی تھے ان کو بھیجا گیا تھا۔ کیوں ان کو؟ ایک تو کاہن جو تھے وہ ہیکل میں ان کو انتظام کرنا پڑتا تھا، ان کو دیکھنا پڑتا تھا کیا ہوتا ہے، اور اسی طرح جو لاوی ہیں وہ جیسے ہیکل کی پولیس ہوتی ہے اس طرح بھی ہیکل میں مدد بھی کرتے تھے، لیکن اگر کوئی ایسا جو مذہب کے خلاف چلتے تھے تو انہیں وہ گرفتار بھی کر سکتے تھے، اس لیے وہ وہاں پر گئے تاکہ اگر جو ہے مقدس یوحنا جو ہیں، جو استباغی ہیں، انہوں نے کوئی ایسی بات غلط کی تو ان کو گرفتار بھی کر لیا جائے گا۔ میکا کی کتاب میں یہ مذہبی درجہ بندی کے خلاف بات کی جاتی ہے، اور خداوند انہیں اس بدکاری جب وہ دیکھتا ہے اس کے خلاف آواز اٹھاتا ہے۔ تو اس لیے یہ جو کاہن تھے ان کو خطرہ پیدا ہوا، اور اس لیے انہوں نے بھیجا تاکہ وہ دیکھیں کہ یہ کیا کر رہا ہے۔ یوحنا کی جو شناخت ہے وہ بہت واضح ہے کہ وہ کون ہے۔ وہ کہتے ہیں میں المسیح نہیں ہوں، میں الیاس نہیں ہوں، وہ جو نئی دنیا کے شروع میں واپس آئے گا، وہ الیاس جو مسیح جب آئے گا پھر اس کو واپس آئے گا۔ تو انہوں نے کہا کہ کیا تو النبی ہے؟ یہ النبی کون ہے؟ تثنیہ شرح کی کتاب اس کے 18ویں باب اس کی 5ویں آیت میں یوں لکھا ہے، خداوند تیرا خدا تیرے درمیان میں سے، یہ حضرت موسیٰ کہہ رہے ہیں، درمیان میں سے یعنی تیرے بھائیوں میں سے میری مانند ایک نبی تیرے لیے برپا کرے گا، تم اس کی سننا۔
پھر یوحنا نے کہا میں یہ بھی نہیں ہوں۔ 3 بار انکار کرنے کے بعد تو انہوں نے پھر دوبارہ پوچھا اچھا تو تم کون ہو پھر؟ یہ سوال ہمیں بھی اپنے آپ سے کرنا چاہیے کہ میں کون ہوں، اور خاص طور پر میرا اس دنیا میں کیا کردار ہے، کیوں خدا نے مجھے اس دنیا میں بھیجا ہے، کیا کرنے کے لیے بھیجا ہے۔ تو یہ بہت ضروری ہے۔ مقدس یوحنا کہتے ہیں میں آواز ہوں۔ یہ بڑا ضروری ہے کہ اس بات کو بتایا جائے کہ آواز اور پیغام 2 چیزیں ہیں۔ آواز جو ہے اس کو استعمال کیا جاتا ہے، وہ ایک انسٹرومنٹ ہے جس کے ذریعے سے پیغام کو آگے پہنچایا جاتا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں میں آواز ہوں، پیغام نہیں۔ پیغام جو ہے وہ دوسرا ہے۔ اور اس کا جب وہ بات کرتے ہیں، جو وہ لفظ کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں تم خدا کی راہ کو سیدھا بناؤ۔ اور وہ بیابان میں پکارنا، بیابان میں کون سنتا ہے؟ کسی کی سنتا ہے، لیکن وہ بیابان جس سے اندر ہمارا جو بیابان بنا ہوتا ہے اس میں یہ آواز اٹھتی ہے کہ خدا ان کی راہ کو سیدھا کرو۔ کیونکہ یہ یوحنا جو ہیں وہ جو راہب ہیں، رہبر ہیں اور مذہبی رہنما ہیں، ان کے ساتھ بات کر رہے ہیں، تو انہیں کہتے ہیں کہ تم نے جو راہ اختیار کیا ہے اس سے تمہارے پیچھے چلنے والے بھی نور نہیں دیکھ سکتے۔ تم تو نہیں دیکھو گے، تمہارے پیچھے چلنے والے نور بھی نہیں دیکھ سکتے، اس لیے تمہاری غلطی کی وجہ سے لوگ اس روشنی کو دیکھ نہیں پاتے۔ تو انہوں نے کہا اچھا اگر تم یہ تینوں نہیں ہو تو پھر تمہارا استباغ کیوں؟ اگر تینوں میں سے بھی ایک بھی نہیں ہو تو یوحنا کا جواب ہے میرا استباغ اندر کا جو احساس ہے وہ پیدا کرنے کے لیے، تاکہ تمہارے اندر جو ہے وہ تبدیلی شروع ہو جائے، اس کی ضرورت ہے۔ جیسے ڈاکٹر جو ہے وہ آپریشن سے پہلے ٹیسٹ کرواتے ہیں، اور ٹیسٹوں کے بعد پتہ چلتا ہے کہ آپ کو کیا بیماری ہے، اور یوں ڈاکٹر جو ہے وہ آپ کا علاج کر پاتے ہیں۔ تو یہ مقدس یوحنا جو ہیں وہ ٹیسٹ کرتے ہیں، اور ٹیسٹ وہ کہتے ہیں دیکھیں ان کے ٹیسٹوں میں کیا آتا ہے، پھر جو خدا یسوع مسیح جو ہیں وہ ان کا علاج کرتے ہیں۔ جبکہ فقی فریسی جو تھے وہ پہلے سے ہی اپنے آپ کو مکمل صحت مند سمجھتے تھے۔ وہ سمجھتے تھے کہ انہیں روشنی کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ وہ مکمل نور میں ہیں۔ انہیں احساس ہی نہیں کہ ان کے اندر اور باہر کتنا اندھیرا ہے۔ اس لیے یوحنا انہیں باہر لے کر جاتے ہیں، ایک دفعہ پھر غیر قوم کی سرزمین میں لے کر جاتے ہیں، اور پھر وہاں سے دوبارہ دریائے اردن میں سے پار کرتے ہوئے پھر دوبارہ وہ جو ہے وعدہ کی ہوئی سرزمین میں وہ لے کر جاتے ہیں۔ یہ جو دریائے اردن ہے بالکل درمیان میں ہے، ایک سائڈ پہ جو ایک سائڈ پہ ہے وہ ہے غیر قوموں کی زمین، اور اس اردن کے دوسرے پار جو ہے وہ ہے وعدہ کی ہوئی سرزمین۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اس دوبارہ وہ خروج جو ہے وہ دوبارہ کیا جائے تاکہ تم دوبارہ اس بات کو اپنے اندر محسوس کر سکو، اس بات کو دوبارہ لے سکو۔ اور وہ اس طرح وہ خدا یسوع مسیح کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ یہ وہ شخص ہے، وہ خدا کی طرف سے بھیجا ہوا تحفہ ہے جو ہمارے لیے یہ کام کرے گا۔ پھر ایک اور بات جو مقدس یوحنا کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں میں ان کی جوتی کا تسمہ کھولنے کے لگے۔ یہ 5 دفعہ ذکر ہے اس کا آیا ہے۔ یہ حلیمی کے طور پر نہیں صرف، بلکہ حلیمی کیا جا سکتا ہے، لیکن جو اس کے پیچھے ایک رسم ہے، اور وہ رسم آپ جا کر پڑھیں تثنیہ شرح کی کتاب اس کے 25ویں باب میں 5 سے 10 آیت تک، اس کو کہتے ہیں حلیزہ۔ یہ ایک رسم ہے، اگر آپ چاہیں تو میں آپ کو یہ پڑھ کر سنا بھی سکتا ہوں۔ بڑے دلچسپ ہے کیونکہ اس سے تھوڑا ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کیسے جو ہے مقدس یوحنا اپنی جو شناخت کی ایک اور بات ہے اس کو واضح کرتے ہیں۔ لکھا ہے یہ تثنیہ شرح 25 باب اس کی 5ویں، اگر کئی بھائی اکٹھے رہتے ہوں اور ان میں سے ایک مر جائے اور وہ بے اولاد ہو تو مرحوم کی بیوی باہر کسی اجنبی مرد سے بیاہی نہ جائے، مگر اس کا بھائی اس سے خلوت کرے اور اس کو اپنی بیوی بنائے اور اپنے بھائی کے لیے نسل پیدا کرے۔ جو پہلا بیٹا اس سے پیدا ہو وہ اس مرحوم بھائی کے نام کو قائم رکھے گا تاکہ اسرائیل میں سے اس کا نام مٹ نہ جائے۔ اگر وہ مرد راضی نہ ہو کہ اپنے بھائی کی بیوی سے بیاہ کرے تو اس کے بھائی کی عورت بزرگوں کے پاس شہر کے پھاٹک پر جائے اور کہے کہ میرے
शोहर के भाई ने इसराइल में अपने भाई के नाम को कायम करने से इनकार किया है और मुझे अपनी बीवी बनाने के लिए राज़ी नहीं है। तब शहर के बुजुर्ग उसको बुलाएंगे और उसकी बाबत उससे गुफ्तगू करेंगे। अगर वो खड़ा ना हो और कहे कि मैं इसको लेने के लिए राज़ी नहीं, तो उसके भाई की बीवी बुज़ुर्गों के सामने उसके नज़दीक आएगी, उसके पाँव से उसकी जूती उतारेगी और उसके मुंह पर थूके और यूं कहे कि इस मर्द के साथ जो अपने भाई का घर ना बनाए, ऐसा ही किया जाए। और यूं बनी इसराइल में उसका नाम जूती उतारे गए ख़ानदान रखा जाएगा। तो ये जूती उतारने की जो रस्म थी, जूती का तस्मा खोलने के लिए, तो वो मुक़द्दस यूहन्ना ये बताना चाहते हैं कि मैं इस लायक नहीं कि मैं दुल्हा कहलाऊं, क्योंकि खुदाम यीशु मसीह दुल्हा है, मैं दुल्हे का दोस्त हूँ। दुल्हा वो है, पुराने अहदनामे में जो इसराइल कौम थी उसको दुल्हन कहा गया है और खुदा को दुल्हा कहा गया है, जबकि नए अहदनामे में कलीसिया को दुल्हन कहा गया है और खुदाम यीशु मसीह को दुल्हा कहा गया। तो यूहन्ना ने यहाँ पर भी इस बात को वाज़े कर दिया कि वो ना अल-मसीह हैं, ना वो इलियास हैं, ना वो अल-नबी हैं और ना ही वो दुल्हा हैं। उनको अपनी शनाख्त की बहुत पहचान है और इस पहचान के साथ उनका काम है राह जो है उसको तैयार करवाना, और उसके लिए वो अपनी आवाज़ जो है वो देते हैं। तो हमारे लिए यह सबक इसमें से हम ले सकते हैं, दो तीन बातें हैं। एक तो यह है कि खुदा नूर है, नूर हर जगह मौजूद है, और नूर की जो एक ख़ासियत है वो ये है, मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर मैं ये टॉर्च है मेरे पास, तो इस टॉर्च को मैं जलाऊँ और ये टॉर्च जो है वो ऐसे अगर अंधेरे में जलाऊं तो इसकी एक ऐसे शुआ बन जाएगी, और वो अगर सामने इसके कुछ नहीं होगा तो ये फ़िज़ा में जाती रहेगी और जहाँ तक दूर वो पहुँच सकती है। लेकिन जैसे ही मैंने इसको ब्लॉक कर दिया, इसके आगे कोई ऑब्जेक्ट या कोई ऐसी चीज़ डाल दी, जैसे मैंने अभी हाथ किया, तो मेरा हाथ रोशन हो जाएगा। तो इस तरह जो सूरज है उसकी रोशनी हर तरफ मौजूद है, लेकिन जैसे ही उसकी रोशनी के सामने हम अपना जिस्म, अपना हाथ सामने रखते हैं, तो फिर हमारी जो खूबसूरती है वो सामने आ जाती है। तो खुदा जो है, जब उसके सामने हम अपने आप को रखते हैं, उसकी शुआएं हम पर पड़ती हैं, उसकी रोशनी हम पर पड़ती हैं, तो हमारी जो खूबसूरती है वो सामने आ जाती है, वो सामने आती है, तो दूसरे लोग उसको देखकर उसे। और दूसरी बात जो ये है कि हमें ये देखना है कि हम इस दुनिया में क्या करने हैं, हमें वाज़े होना चाहिए। मुक़द्दस यूहन्ना हमें दावत देते हैं कि अपने आप को तब्दील करो और इस नूर के पीछे चलो, इस राह पर चलो, और ये हमारी दावत है। इसलिए मेरी आपके लिए और मेरे लिए यही दुआ है कि हम ये नूर अपने ऊपर, इसमें गुस्ल करें, इसमें नहा लें, और इससे जो रोशनी पैदा हो वो अपने लिए और दूसरों के लिए एक रहनुमाई का एक तरीक़ाकार हो, जिससे हम अपनी राह को जो है वो देख सकें। शालोम प्यारे भाइयों बहनों, मिलते हैं अगले वीडियो में।